अस्सलाम वालेकुम। आज हम 12वीं जमात के तारीख़ का 10वें सबक के आखिरी 2 नुकात का मुताला करने जा रहे हैं। जैसा कि आप जानते ही हैं, हमारे 10वें सबक का नाम है सर्द जंग और इस सबक में कुल 6 नुकात हैं। 10.1 सर्द जंग की तारीफ़, 10.2 नाटो, एंजस, सीटो, सेनेटो, वार्सो मुआहदा, 10.3 भारत की गैर जानिबदाराना तहरीक या ना वाबस्ता तहरीक, 10.4 भारत की इंसदाद नौआबादियाती पॉलिसी, 10.5 जनूबी एशियन एसोसिएशन बराए इलाकाई ताउन सार्क, 10.6 दौलत मुश्तरका। तो आइए बच्चों, हम हमारे 10वें सबक सर्द जंग यानी कोल्ड वॉर के आखिरी 2 नुकात की शुरुआत करते हैं। 10.5 है जनूबी एशियन एसोसिएशन बराए इलाकाई ताउन, जिसे सार्क भी कहा जाता है, और 10.6 है दौलत मुश्तरका कॉमनवेल्थ। तो आगाज़ करते हैं 10.5 से, जिसका नाम है जनूबी एशियन एसोसिएशन बराए इलाकाई ताउन सार्क, जिसे अंग्रेज़ी में कहा जाता है साउथ एशियन एसोसिएशन फॉर रीजनल कोऑपरेशन सार्क। ये जो साउथ एशियन एसोसिएशन और फॉर रीजनल कोऑपरेशन सार्क जो है, वो एक तंज़ीम है जिसका उर्दू में मतलब है जनूबी एशियाई इलाकाई ताउन की तंज़ीम। और यहाँ पर आपकी स्क्रीन पर जो नज़र आ रहा है वो सार्क का इलाका है, सार्क का लोगो है, जो यहाँ पर आपको 2 मुख्तलिफ़ रंगों में दुनिया के नक्शे में दिखाई दे रहे हैं इलाके। ये मेंबर स्टेट हैं और ऑब्ज़र्वर स्टेट्स हैं, और इसका हेडक्वार्टर जो है वो काठमांडू नेपाल में मौजूद है। इस साउथ एशियन एसोसिएशन फॉर रीजनल कोऑपरेशन यानी सार्क के कुल 8 मेंबरान हैं। ये 8 मेंबरान दरअसल ममालिक हैं। तो ये ममालिक कौन कौन से हैं? अफ़गानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव्स, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका। और 10 ऑब्ज़र्वर्स हैं ऑस्ट्रेलिया, चाइना, यूरोपियन यूनियन, ईरान, जापान, मॉरिशस, म्यांमार, साउथ कोरिया, यूनाइटेड किंगडम और यूनाइटेड स्टेट्स। बांग्लादेश जो कि हिंदुस्तान का मशरक़ी पड़ोसी मुल्क है, उसके वज़ीर आज़म मुजीबुर रहमान, इनका ख़्याल था कि बर्र-ए-आज़म एशिया की माशी और समाजी तरक्की के लिए एक तंज़ीम होनी चाहिए। मुजीबुर रहमान के तसव्वुर को अमली जामा पहनाते हुए बांग्लादेश, भारत, पाकिस्तान, भूटान, श्रीलंका, मालदीव यहाँ मौजूद है, और नेपाल के खारजा सेक्रेटरियों की एक मीटिंग 1981 में कोलंबो में हुई। कोलंबो श्रीलंका का कैपिटल भी है और सबसे बड़ा शहर भी है। इस मीटिंग में इलाकाई ताउन के लिए मंसूबा बंदी, ज़राअत, देही तरक्की, सेहत आमा, आबादी और तजारत जैसे शोबों में एक दूसरे का ताउन करने का फ़ैसला किया गया। 1983 में दिल्ली में इन मुल्कों के वज़राए ख़ारजा की मीटिंग मुनक़्क़द हुई और इस मीटिंग में सार्क का एलानिया मुश्तहर किया गया। सार्क यानी साउथ एशियन एसोसिएशन फॉर रीजनल कोऑपरेशन, ये उसका फुल फॉर्म है। 1985 में ढाका में सार्क का क़याम अमल में आया और इस इजलास में कुछ मकासद का तयन किया गया।
نمبر 1، رکن ملکوں کی ہمہ جہت ترقی کے لیے تعاون کرنا اور ترقی کی رفتار بڑھانا، دہشت گردی، منشیات کی اسمگلنگ جیسے معاملات کی روک تھام کرنا، آپس میں ایک دوسرے پر اعتماد میں اضافہ کرنے کے لیے افہام و تفہیم کا ماحول تیار کر کے مسائل کا حل نکالنا، علاقائی، ملکی اور بین الاقوامی سطح پر ہم خیال تنظیموں سے تعاون کرنا، بین الاقوامی سطح پر ایک دوسرے کے مشترکہ مفادات کے حصول کے لیے کوشش کرنا۔ تو ان مقاصد کے پیش نظر یہ سارک کی تشکیل عمل میں آئی۔ سارک کا صدر دفتر نیپال کی راجدھانی کھٹمنڈو میں رکھا گیا اور سال میں ایک مرتبہ سارک کی میٹنگ کو لازمی قرار دیا گیا۔ سیکریٹری، 7 ڈائریکٹرز اور ملازمین کے اخراجات کے لیے سالانہ زر تعاون کا طریقہ اختیار کیا گیا۔ سارک کے چیف سیکریٹری کے عہدے کی مدت کار 3 سال رکھی گئی اور ہر رکن ملک کے لیے ایک مرتبہ اس عہدے کا موقع رکھا گیا۔ سارک کے پہلے ہی اجلاس میں شریک ملکوں نے جو اعلامیہ تیار کیا، اس کے اہم نکات میں اقوام متحدہ کے معیارات کے مطابق اور ناوابستہ تحریک کے اصولوں کے مطابق خصوصی طور پر قومی آزادی، جغرافیائی سالمیت، مساوات، داخلی معاملات میں طاقت کا استعمال نہ کرنا، داخلی معاملات میں مداخلت نہ کرنا اور مسائل کو پرامن طریقے سے حل کرنے کی ضمانت شامل تھی۔ اس اعلامیہ پر عمل درآمد کروانے کا کام سارک ملکوں کی وزراء کونسل اور مستقل کمیٹی کرتی ہے۔ اب ہم دیکھیں گے کہ سارک کو درپیش چیلنجز کیا کیا تھے اور وہ چیلنجز کو سارک نے کیسے ٹیکل کیا، اسے نبرد آزما ہوا۔ سارک کے رکن ملکوں میں معاشی نابرابری، دفاعی خرچ، نقل و حمل کی سہولتوں کا فقدان، شعبۂ زراعت کی ادھوری ترقی، بڑھتی ہوئی دہشت گردی، آبادی کا دھماکہ، نامکمل تجارت، مختلف طرز حکومت، مذہبی اور لسانی رنگا رنگی جیسے کئی مسائل موجود ہیں۔ سارک نے اب تک کون کون سی کامیابیاں حاصل کی ہیں؟ سارک نے اب تک چند شعبوں میں اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کیا ہے۔ اس میں بنگلہ دیش میں زرعی معلومات کا مرکز شروع کر کے بیج، مویشی اور ماہی پروری یعنی مچھلی پالن کے شعبوں میں تحقیق کا آغاز ہو چکا ہے۔ ڈھاکہ میں موسمیات کا سارک مرکز، کھٹمنڈو میں ہڈیوں کے امراض کا سارک معالجاتی مرکز شروع کیا گیا۔ سارک ملکوں میں سیاحت کو فروغ دیا گیا۔ جنوبی ایشیا کے گاؤں میں غریبی کم کرنے کے لیے سارک نے ایشیا پیسیفک علاقائی معاشی اور سماجی بورڈ یعنی یونائیٹڈ نیشنز اکنامک اینڈ سوشل کمیشن فار ایشیا اینڈ دا پیسیفک کی مدد سے کوششیں کی۔ تجارت کے فروغ کے لیے اعلیٰ سطحی معاشی تعاون بورڈ قائم کیا گیا۔ ساؤتھ ایشین فری ٹریڈ ایریا، سارک ڈاکیومنٹ سینٹر کے ذریعے معلومات فراہم کرنے کا اہتمام کیا گیا۔ اسلام آباد میں سارک مرکز برائے فروغ انسانی وسائل کا قیام عمل میں آیا۔ ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ سینٹر، منشیات کی تجارت کی روک تھام کے لیے معاہدے کیے گئے۔
ڈاک کی خدمات، نقل و حمل کے ذرائع جیسے اہم موضوعات پر مختلف کمیٹیاں قائم کی گئیں۔ جنوبی ایشیا کے ملکوں میں باہمی تجارت کی ترقی اور اضافے کے لیے 1993 میں جنوبی ایشیائی ترجیحی تجارت معاہدہ یعنی ساؤتھ ایشین پریفرینشیل ٹریڈ سیپٹا اگریمنٹ اور 2004 میں جنوبی ایشیائی علاقہ برائے آزادانہ تجارت ساؤتھ ایشین فری ٹریڈ ایریا سافٹا یعنی ساؤتھ ایشین فری ٹریڈ ایریا جو اس کا فل فارم ہے، یہ 2 معاہدے کیے گئے۔ تو یہاں پر بچوں ہم لوگوں نے جو ہے سارک سے متعلق معلومات حاصل کر لی، جس کا فل فارم ہے ساؤتھ ایشین ایسوسی ایشن فار ریجنل کوآپریشن۔ اب ہم معلومات حاصل کریں گے اس سبق کے آخری پوائنٹ کے بارے سے متعلق 10.6 جسے کہا گیا ہے دولت مشترکہ کامن ویلتھ۔ اس کے بارے میں ہم لوگوں نے جو اس سبق کا دوسرا پوائنٹ ہے اس میں بھی کافی معلومات حاصل کر چکے ہیں۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کہ کامن ویلتھ آف نیشن کیا ہے۔ یہ ایک تنظیم ہے اور اس تنظیم کا فلیگ اور اس کا لوگو آپ کی اسکرین پر نظر آ رہا ہے۔ اس تنظیم کے جو ممبران ممالک ہیں یہاں گرین کلر میں دکھائے گئے ہیں اور اس کا ہیڈ کوارٹر مالبرو ہاؤس لنڈن میں یعنی یونائٹڈ کنگڈم انگلینڈ میں موجود ہے۔ اس تنظیم کے اندر کل 54 ممالک شامل ہیں جو اس کے ممبران ہیں، جن کے ناموں کی فہرست یہاں آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ آئیے ہم اب جو دولت مشترکہ ہے یعنی کامن ویلتھ ہے اس سے متعلق معلومات حاصل کریں گے۔ انگلینڈ کے سامراج میں لیکن بعد کے وقتوں میں آزادی حاصل کر چکے ملکوں پر مشتمل تنظیم کو دولت مشترکہ کہا جاتا ہے۔ اس تنظیم کے قیام کا مقصد یہ تھا کہ انگریزی سامراج کے زیر اقتدار مختلف نوآبادیات کے گورنر آپس میں اپنے تجربات کا لین دین کریں اور ان نوآبادیات کی سیاسی اور انتظامی پالیسیوں میں تال میل پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ 1917 میں کینیڈا، آسٹریلیا، جنوبی افریقہ اور نیوزی لینڈ کو انگریزی سامراج کے ماتحت انگلینڈ کی جانب سے خود مختار ریاست کا درجہ حاصل ہوا۔ 1931 میں انگلینڈ نے اپنی نوآبادیات کو یکے بعد دیگرے خود مختاری دینے کی پالیسی کا اظہار کیا۔ انگلینڈ کی پارلیمنٹ نے ویسٹ منسٹر کا قانون پاس کیا اور اس قانون کے تحت دولت مشترکہ کامن ویلتھ کو منظوری دی گئی۔ روایت کے مطابق اس تنظیم کے سربراہ کا عہدہ انگلینڈ کے راجا یا رانی کے پاس ہوتا ہے۔ دولت مشترکہ کا اپنا صدر دفتر لندن میں واقع ہے۔ رضاکارانہ فعالیت دولت مشترکہ کا بنیادی اصول ہے۔ دوسری عالمی جنگ کے بعد براعظم ایشیا اور براعظم افریقہ میں موجود برطانوی نوآبادیات کو آزادی حاصل ہوئی۔ اس کا سہرا کسی نہ کسی صورت میں دولت مشترکہ کو بھی دیا جانا چاہیے۔ نوآبادیات میں آزادی کی قومی تحریک اور بدلتے ہوئے بین الاقوامی منظر نامے کے پیش نظر انگریزی سامراج کا خاتمہ یقینی ہو گیا۔ اسی کے ساتھ نوآبادی پسندی کے نظریے کی مخالف تحریکوں کو دولت مشترکہ کی وجہ سے ایک سمت فراہم ہوئی۔ اس کے علاوہ انگلینڈ کے کچھ طبقوں میں نوآبادیات کو آزادی دینے سے متعلق جو نفسیاتی مخالفت ہو رہی تھی
दौलत मुश्तरका की वजह से इसमें भी किसी हद तक कमी आ गई। ख़ुसूसी तौर पर इंग्लैंड से आज़ादी हासिल कर लेने के बावजूद भारत के दौलत मुश्तरका के रुकन बने रहने की वजह से ये मुमकिन हो पाया। तो आइए अब देखते हैं कि दौलत मुश्तरका और भारत का क्या ताल्लुक़ है। 1948 में राजस्थान के जयपुर में मुनक़दा कांग्रेस के इंडियन नेशनल कांग्रेस के इजलास में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने दौलत मुश्तरका में शामिल होने का फ़ैसला किया। भारत मसावात और ख़ुद मुख्तारी के असूलों की बुनियाद पर दौलत मुश्तरका का मेंबर बन गया। इस फ़ैसले के पीछे उस वक्त के हालात कार फरमा थे। भारत को दरकार फ़ौजी साजो सामान की इंग्लैंड की जानिब से फराहमी, भारत को मिलने वाली गैर मुल्की ज़र मुबादला की सहूलत, भारत से बरामद होने वाली अशिया पर इंग्लैंड के बाज़ारों में मिलने वाली टैक्स की सहूलत और भारत के ख़िलाफ़ पाकिस्तान के प्रोपेगेंडा पर रोक लगाने के लिए दौलत मुश्तरका को एक प्लेटफॉर्म के तौर पर इस्तेमाल करने के ख़याल से भारत ने दौलत मुश्तरका की रुकनियत को कबूल किया। इसके अलावा दौलत मुश्तरका खेलों में भारत का किरदार निहायत नुमायाँ रहा है। दूसरी आलमी जंग से पहले अंग्रेज़ी साम्राज्य के ज़ेर इक़्तिदार मुल्कों के बासलाहियत खिलाड़ियों के लिए ओलंपिक खेलों की तर्ज पर ही ब्रिटिश एम्पायर गेम्स खेलों के मुकाबले हुआ करते थे। इन खेलों का तस्वर सर एस्ले कूपर ने पेश किया। 1950 के बाद से इन खेलों को कॉमनवेल्थ गेम्स कहा जाने लगा। 1911 में जॉर्ज पंजुम की ताजपोशी के मौके पर जश्न बर्पा किया गया था। इस मौके पर इंग्लैंड में क्रिस्टल पैलेस के मकाम पर इन खेलों का इनेकाद किया गया। 1986 के कॉमनवेल्थ गेम्स निहायत मशहूर हैं। इस साल के खेलों का 32 मुल्कों ने बायकाट किया। इन मुल्कों का मुतालबा था कि इंग्लैंड को जनूबी अफ्रीका में नस्ली भेदभाव की पॉलिसी को तब्दील करना चाहिए। इंग्लैंड ने इस मुतालबे को तस्लीम नहीं किया, इसलिए उस वक्त के भारत के वज़ीर आज़म राजीव गांधी ने कॉमनवेल्थ गेम्स का बायकाट करने का फ़ैसला किया। 21वीं सदी में भारत इन खेलों में अहम किरदार निभाता आ रहा है। अगले 2 असबाक में हम ये मालूमात हासिल करेंगे कि हमारा मुल्क भारत किस तरह तब्दीलियों के अमल से गुज़र रहा है। तो यहाँ पर हमने 10.6 का मुताला कर लिया, दौलत मुश्तरका, कॉमनवेल्थ। आप सभी जानते हैं कि इस सबक के PDF ऑलरेडी हम व्हाट्सएप पर शेयर कर चुके हैं। आपने वहाँ से उन PDF से अपने नोटबुक्स में मश्की सवालात के जवाबात लिख लेने हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपको नेक्स्ट लेक्चर्स के अपडेट्स मिलते रहें। थैंक यू।